انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ نے روایت کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں مجلس تھی آقا علیہ السلام تشریف فرما ہے ہم علیہ السلام کے ارد گرد بیٹھے تھے اچانک حضور علیہ السلام نے فرمایا اپنے صحابہ سے فرمایا ابھی تمہاری مجلس میں ایک ایسا شخص آنے والا ہے جو جنتی ہے آپ نے خبر دی فرمایا ابھی اسی لمحے ایک شخص داخل ہوگا اور میں اس کی ضمانت دے کے کہہ رہا ہوں کہ وہ جنتی ہے تیار ہو جاؤ ایک جنتی کو دیکھنے کے لیے بن مالک رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ ہم نے ایک بات سنی ہر کسی کی نگاہ دروازے کی طرف لگ گئی ایک شخص داخل ہوا عجیب سادہ سا دیہاتی سا آدمی لگتا تھا اس نے اپنے جوتے ہاتھ میں پکڑے ہوئے جوتے ہاتھ میں پکڑے ہوئے اور مجلس مصطفیٰ میں اندر آ گیا ہم سب اس کی طرف تکنے لگے آقا علیہ السلام نے فرمایا دیکھ لو اسے جنتی سب ہے حیرت میں مجلس ختم ہو گئی وہ شخص چلا گیا اگلے دن پھر مجلس بپا ہوئی آقا علیہ السلام نے پھر فرمایا ابھی ایک شخص تمہاری محفل میں آ رہا ہے وہ جنتی ہے تیار ہو جاؤ جنتی کو دیکھنے کے لیے اب دیکھنے لگے کہ آج کون آتا ہے دروازہ کھلا وہی شخص پھر اندر آ گئے سب تکتے رہ گئے مجلس برخاست ہوئی تیسرے دن پھر ہم آقا علیہ السلام کے حضور میں بیٹھے آقا علیہ السلام نے وہی کلمات پھر دہرائے ابھی اسی لمحے ایک جنتی داخل ہونے والا ہے این اس لمحے ادھر آقا علیہ السلام فرماتے دروازہ کھلتا تو تیسرے دن بھی وہی شخص داخل ہو جاتا تینوں دن ایک ہی شخص آیا حضرت عبداللہ بن امر رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں اس حدیث کے واقعہ میں کہ میرے دل میں بڑا شوق ہوا کہ اس شخص کا عمل کیا ہے کہ آج تین دن سے آ علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ ابھی جنت ہی آ رہا ہے اور بدل کے کوئی دوسرا شخص نہیں آیا ہر روز یہی آتا ہے کوئی بڑا عمل ہوگا اس کا کوئی بڑی عبادات ہوگی بڑی ریاضت ہوگی شب زندہ دار ہوگا تاد گزار ہوگا کیا عالم ہوگا کہتے ہیں میں اس کے پیچھے پیچھے چل پڑا جب مجلس ختم ہوئی اور راستے میں چل کے کہا کہ میری آرزو ہے اگر اجازت دیں تو تین دن تین راتیں آپ کے ساتھ آپ کے گھر میں گزاروں انہوں نے چاہا کہ میں اس کے معمولات دیکھوں کہ وہ کون سا عمل ہے جس نے اسے جنت کی ضمانت دے دی اور زبان مصطفیٰ سے اور ایک بار نہیں تیسرے دن سے اعلان ہو رہا ہے اس نے کہا مجھے کوئی اعتراض نہیں آ جاؤ اس نے گھر ٹھہرا لیا تین دن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے گھر میں ٹھہرے آپ فرماتے ہیں کہ نماز عشاء پڑھ کے وہ سوتا جب وہ کروٹ لیتا آنکھ کھلتی تو کروٹ لیتے ہوئے دائیں یا بائیں تو بس اللہ اکبر کہہ دیتا سو کے پھر نماز فجر کے لیے اٹھتا اور باقی معمولات شروع کر دیتا پہلی رات بھی دیکھا کہ کوئی سو نفل پڑھتا ہوگا کوئی ہزار نفل پڑھتا ہوگا کوئی پانچ سو نفل پڑھتا ہوگا کوئی بیٹھ کے تسبیح کرتا ہوگا نہیں اس کا معمول یہی نماز عشاء پڑھی فرض پڑھے فجر کے لیے اٹھا اس کی کوئی اضافی عبادت نہیں دیکھی اس کی کوئی اضافی ریاضت نہیں دیکھی غیر معمولی عمل نہیں دیکھا کوئی غیر معمولی طاعت اور عبادت نہیں دیکھی حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں جب تین راتوں کا منظر دیکھا تو مجھے اپنی کوششیں بھی یاد آئیں جو ہم ریاضت کرتے ہیں عبادت کرتے ہیں عمل کرتے ہیں نوافل پڑھتے استغفار کرتے ہیں تسبیحات کرتے ہیں وہ بھی آنکھوں کے سامنے آنے لگے اور اس کا عمل عبادات اور طاعت میں اپنے عمال کے مقابلے میں ہلکا دکھائی دینے لگا ہلکا میں نے اس سے پوچھا اے شخص میں تو تیرے پاس تین دن تین راتوں کا قیام اس لیے کیا تھا کہ مجھے اس عمل کا پتہ چلے جس نے تجھے جنتی بنا دیا اور زبان مصطفیٰ سے تمہارے جنتی ہونے کا تین دن اعلان ہوتا رہا ہے. مگر مجھے کچھ نظر نہیں آئی غیر معمولی چیز میں کچھ نہیں دیکھ سکا مجھے بتاؤ وہ عمل کیا ہے جس نے تجھے اس رتبے پر پہنچایا کہ آقا علیہ السلام تیرے جنتی ہونے کی تین دن بشارت دیتے رہے وہ عمل کیا ہے اس نے کہا مجھے جواب میں کہ اور تو کچھ نہیں یہی کچھ ہے جو تم نے دیکھا ہے یہی کچھ ہے جو تین دن دیکھا ہے کہتے ہیں میں چل پڑا واپس اور اسی سوچ میں گم تھا میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا ادھر زبان مصطفیٰ تھی آقا علیہ السلام کی بشارت تھی آقا علیہ السلام کا اعلان تھا ادھر میرا اپنا مشاہدہ تھا تین دن تین رات کا دیکھا ہوا کچھ سمجھ میں نہیں تھا وڑتا حیرت میں تھا جو ہی میں مرا تو اس نے پیچھے سے آواز دی اس نے کہا او ایک بات یاد آئی ہے مجھے تمہارے سوال کے جواب میں بتا دوں اس نے کہا عبداللہ بن عمر میں کہ میرے کانوں میں آقا علیہ السلام کے الفاظ گونج رہے ہیں ہر روز یتلو علیکم الان رجل من میں الجنہ ابھی ایک جنتی شخص تمہاری مجلس میں آنے والا ہے اور ہر روز تم آتے رہے ہو خاص عمل مجھے نظر نہیں آیا جس نے جنت کی ضمانت دے دی ہے کیا اس نے کہا میں نے اس لیے بلایا اور تو مجھے بھی کچھ معلوم نہیں عمل تو اسی طرح کے فرائض واجبات کی ادائیگی ہے جو آپ نے دیکھے ہیں اضافی چیزیں نہیں ہیں ایک بات فقط ہے وہ اللہ بہتر جانے اور اللہ کا رسول بہتر جانے فرمایا صرف ایک چیز ہے اس نے یا کہ اعمال تاعات اور عبادات تو یہی کچھ ہیں مگر اتنی بات یہ ہے یہ میں حلفن کہتا ہوں کہ میرے دل میں یہ پورا معاشرہ ہے جن کے ساتھ برتاؤ رہتا ہے کسی شخص کو اللہ نے جتنی نعمت سے نوازا ہو میں نے زندگی بھر اپنے دل میں رتی برابر نہ کسی کا حسد پایا ہے اور نہ کسی کے لیے اپنے دل میں کوئی میل دیکھا ہے دل اتنا صاف ہے کہ کسی کے لیے میل ہی نہیں دل میں بس اس ایکسٹرا اضافی بات کے سوا اور مجھے بھی کچھ معلوم نہیں وہ کہتے ہیں مجھے سمجھ آ گئی میں نے کہا اللہ کی عزت کی قسم یہی جو دل کی صفائی ہے اس نے تجھے زبان سے جنت کی بشارت دے دی